बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, क्या हाल है, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जिस शख्सियत के पास मौजूद हूँ, जिनसे मैंने टाइम लिया है, उनका नाम है मोहम्मद उस्मान साहब। हमारे टेक्सटाइल के बड़े राइजिंग स्टार हैं और NTU से हमारे क्लास फेलो हैं। इनके बारे में आज हम जानते हैं कि इन्होंने क्या क्या किया और कैसे यहाँ तक पहुँचे। आए ख़वातीन व हज़रात, इनकी तरफ चलते हैं और इनसे पूछते हैं कि इन्होंने अपना कैरियर कैसे स्टार्ट किया। रहमानिर्रहीम। करोड़ अरब दरूद मेरे आपके आका नबी मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म जाने दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा पर। बहुत शुक्रिया अली भाई आपकी तशरीफ़ आवरी का। मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और मैंने 2003 में NTU से टेक्सटाइल इंजीनियरिंग की थी, टेक्सटाइल प्रोसेसिंग में। बचपन मेरा फैसलाबाद में गुजरा। एक बहुत ही हम्बल फैमिली से ताल्लुक़ था, बल्कि मुझे आज तक वो लम्हा याद है, सितंबर 1999 जब NTU में मैं दाखिल हुआ, मेरा एडमिशन हुआ। और वो एडमिशन इस मरहूने मिन्नत हुआ कि NTU ने मुझे स्पेशल फेवर दे के पहले साल में मेरी फ़ीस को 2 इंस्टॉलमेंट्स में कर दिया, क्योंकि पहले साल की फ़ीस थी 37,740 रुपये। मेरा एडमिशन सिलेक्शन तो हो गया, लेकिन जेब में इतने पैसे नहीं थे, लिहाजा स्पेशल दरख्वास्त दी गई। अगर वो दरख्वास्त मंजूर ना होती तो यकीन करें मैं NTU में नहीं जा सकता था। उस दरख्वास्त को मंजूर किया गया उस वक़्त प्रिंसिपल साहब की तरफ से, क्योंकि मेरा एंट्री टेस्ट में 9th पोजीशन थी। अदरवाइज़ मैं कोई BA या BSc करने का सोच रहा था, क्योंकि पैसे नहीं थे। उसकी वजह से 19,740 जमा करवाए और साथ ही होम ट्यूशन्स का आगाज़ कर दिया। सुबह के वक्त पढ़ाई करता था, शाम को होम ट्यूशन्स करता था, क्योंकि अगर वो मैं ना करता तो मैं यकीनन NTU के अखराजात नहीं उठा सकता था। इस तरह चलते चलते 2003 में मैंने ग्रेजुएशन की, और जो कि एक गरीब घराने के बच्चे के लिए एक बहुत बड़ा ख्वाब था कि वो टेक्सटाइल इंजीनियर बन गया। स्कूलिंग जो है वो सारी मेरी फैसलाबाद से थी। लेबॉर्ट्री हाई स्कूल, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में एक स्कूल है, वहाँ से मैंने तालीम हासिल की। उसके बाद जो है FSC में मैंने गवर्नमेंट कॉलेज फैसलाबाद में मेरा एडमिशन हो गया। वहाँ से मैंने प्री इंजीनियरिंग में जो है वो मैंने जो है FSC की, और उसके बाद जो है फिर मैंने इंजीनियरिंग में अप्लाई किया। इंजीनियरिंग में मेरे पास मैकेनिकल इंजीनियरिंग की ऑप्शन भी थी UET लाहौर में, और टेक्सटाइल इंजीनियरिंग की भी थी, लेकिन चूंकि फ़ीस बहुत ज़्यादा थी तो वो मेरे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था। मगर नेशनल टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी, जो उस वक्त नेशनल कॉलेज ऑफ टेक्सटाइल इंजीनियरिंग था, उन्होंने मुझे एक स्पेशल रिलैक्सेशन फ़ीस में दी, तो मैं उसकी तरफ चला गया। इसके बाद जब मैं अपनी प्रोफेशनल लाइफ में आया तो मैंने अपनी क्वालिफ़िकेशन को इम्प्रूव भी किया। जिस तरह के 2006 में फिर मैंने एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से MBA एग्जेक्टिव किया, जिसके लिए कि हर रोज़ हफ्ते में 6 दिन शाम को 3.5 घंटे जाना पड़ता था, और वो एक बहुत टफ था, लेकिन वो अल्लाह के फजल से उसको मैंने अबूर किया। फिर 2014 में मैंने एग्री यूनिवर्सिटी से ही MS मैनेजमेंट, जिसे MPhil के इक्विवेलेंट है, वो किया। उसमें रिसर्च भी की, रिसर्च पेपर्स भी किए, और अल्लाह के फजल से MPhil में मैंने 2nd पोजीशन पूरी यूनिवर्सिटी में हासिल की, यानी आई एम द सिल्वर मेडलिस्ट इन MPhil मैनेजमेंट। रिसर्च भी की, रिसर्च पेपर्स भी किए, और अल्लाह के फजल से MPhil में मैंने 2nd पोजीशन पूरी यूनिवर्सिटी में हासिल की, यानी आई एम द सिल्वर मेडलिस्ट इन MPhil मैनेजमेंट। बहुत शुक्रिया। अभी आप हमें बताइएगा कि आपने 2003 में पास आउट ऑफ हुए तो कैरियर कैसे स्टार्ट किया, और यहाँ पे डायरेक्टर की सीट तक पहुँचने में आपको कितनी मुश्किल पेश आई और कैसे पहुँचे? जी, मैंने जो अपने कैरियर का आगाज़ था वो मैंने सफ़ायर फिनिशिंग मिल्स रायविंड रोड से किया। नो डाउट कि ड्यूरिंग एजुकेशन मैंने चनाब में भी इंटर्नशिप की, उसके बाद जैगवार डाई हाउस निटवेयर का फैसलाबाद में, उसमें भी की। तो उसके बाद मैंने मुख्तलिफ मिल्स में अप्लाई किया, जिसमें प्रेफरेंस तो मेरी निशात थी, लेकिन निशात को मैं अच्छा नहीं लगा, वहाँ पे हमारे कुछ और साथियों की जॉब हो गई। तो फिर मेरे पास सफ़ायर और चनाब की ऑप्शन थी, तो सफ़ायर से मैंने शुरू किया। डाइंग डिपार्टमेंट में मेरी एजुकेशन हुई और 2.5 साल तक जो है वहाँ पर मैंने काम किया। लास्ट टाइम मैं वहाँ पे शिफ्ट इंजीनियर की जॉब कर रहा था। 2.5 साल की सर्विस के बाद जो है मैंने फिर ICI केमिकल्स को ज्वाइन किया, यानी मैंने मार्केटिंग को ज्वाइन किया, और फिर मैंने मार्केटिंग की फर्दर एजुकेशन भी हासिल की।
خیر اس کی بہت ساری وجوہات تھیں، اس کی تفصیل میں نہیں جاتے، جس کی بنا پر میں نے پروڈکشن سے مارکیٹنگ کی طرف سوئچ کیا. البتہ یہ ضرور ہے کہ جب میں نے مارکیٹنگ میں سوئچ کیا اور جب میں نے اس میں 2-3 ماہ گزارے تو اس کے بعد یہ ہوا کہ مجھے اندازہ ہوا کہ یہ کام جو بظاہر بہت ہی آسان لگتا تھا در حقیقت بہت ہی زیادہ مشکل ہے، اور مجھے یہ لگا کہ مجھ سے ایک غلط فیصلہ ہو گیا ہے. لہٰذا میں بہت زیادہ کنفیوز بھی ہو گیا، میں بہت زیادہ پریشان بھی ہو گیا، اور یہاں تک کہ میں نے چناب میں ایک انٹرویو دے دیا اور جس کے اندر میری سلیکشن بھی ہو گئی. اور جس دن میں نے پھر اگلے دن ریزائن کرنا تھا اس رات کو مجھے یہ خیال آیا، بلکہ میری اپنے والد صاحب سے بات ہوئی تو مجھے یہ خیال آیا کہ میں نے تو بڑے عزم سے مارکیٹنگ کا کام شروع کیا تھا اور میں نے پروڈکشن کی نسبت اس کو پریفر کیا تھا، تو آج صرف 3 سے 4 مہینے بعد میں واپس پروڈکشن کی طرف جا رہا ہوں، تو کیا میں کسی ایک رائے پہ قائم نہیں رہ پا رہا؟ میں مشکلات سے اگر اتنا گھبرا رہا ہوں تو میں زندگی میں کیسے آگے جاؤں گا؟ مشکلات جو اللہ کے ولیوں نبیوں پر بے شمار آئی تو کیا ان کے پائے استقامت میں کوئی لرزش آئی؟ یہ سوچ کر اگلے دن جب میں اٹھا تو میں نے کہا کہ میں اگر پروڈکشن میں جاؤں گا تو اس وقت ہی جاؤں گا جب میں مارکیٹنگ میں بہت ایک کامیاب ہو چکا ہوں گا. میں نے اس جاب کو ریفیوز کیا، حالانکہ جس کے لیے پہلے میں ریکویسٹ کر رہا تھا، اور میں نے نئے عزم سے کہا کہ یار ایک بار میں نے مارکیٹنگ میں کوئی نام بنانا ہے، کوئی نام بنانا ہے اللہ کے فضل سے، پھر واپس پروڈکشن میں جاؤں. پھر اللہ تعالیٰ نے ایسی رحمت کی کہ ماشاءاللہ میں بہت زیادہ اس میں سیٹ ہو گیا، میں نے بہت زیادہ گرو کیا. 2.5 سال ہی جی میں ICI میں رہا، اور اتنا مجھے اللہ تعالیٰ نے فضل ہوا کہ مختلف کمپنیز مجھے خود علی بھائی بلانے لگ پڑی کہ آپ ہمیں جوائن کریں، آپ ہمیں جوائن کریں. اور مجھے یاد آتی تھی وہ رات جس دن میں نے ریزائن لکھ بھی لیا تھا اور اگلے دن میں نے اپنے مینیجر کو دینا تھا کہ میں واپس پروڈکشن میں جا رہا ہوں، جس ریزائن کو پھر میں نے پھاڑ دیا تھا. پھر میں BASF جو دنیا کی کیمیکلز کی سب سے بڑی کمپنی ہے، اور آئی ایم آنرڈ کہ انہوں نے مجھے خود بلایا، اور میں نے کہا جی میں ابھی چینج نہیں کرنا چاہتا. انہوں نے کہا نہیں آپ ایک بار انٹرویو تو دیں. میں نے انٹرویو دیا اور پھر اس کمپنی نے مجھے میری ٹرمز کے اوپر رکھا، اور پھر میں نے 8 سال سے زیادہ عرصہ وہاں پہ سرو کیا، جس کے اندر جو ہے میں گیا تو جونیئر لیول پہ تھا، لیکن پھر میں ٹیریٹری لیول پہ گیا، پھر میں ریجنل مینیجر تک پہنچا، پھر میں کافی ساری جو گلوبل ٹیمز ہیں ان کا میں حصہ بنا، جس میں خاص طور پہ ڈائنگ آکسیلریز کی ٹیم تھی. کافی سارے میں نے انٹرنیشنل ٹور کیے. اچھا اس کے بعد جو ہے پھر BSF کو چھوڑ کے جہاں میں آج کل ہوں، آج سے 5 سال پہلے تقریباً فیبسٹاف INTL جو کہ ایک لوکل ایمرجنگ کمپنی ہے جس کے پاس اپنی پروڈکشن فیسلٹیز ہیں اور ایک بہت بڑی امپورٹ بھی ہے، تو ان کے ساتھ میں نے جوائن کیا. اور یہاں پر جوائن کیا میں نے ایز اے بزنس اسٹریٹجسٹ. کمپنی کی پروفٹیبلٹی کو انہانس کرنا، کمپنی کی پرسیپشن، کمپنی کے سسٹم ڈیزائن کرنا، کمپنی کو انٹرنیشنل لیول پر لے کر جانا. اور آج الحمدللہ یہاں پر ایز اے ٹیکنیکل ڈائریکٹر میں سرو کر رہا ہوں. ہمارے پاس جو ہے وہ 400 میٹرک ٹن سے زیادہ پر منتھ پروڈکشن ہو رہی ہے ڈفرنٹ را مٹیریلز کے ساتھ، ٹیکسٹائل آکسیلریز کی. اس کے علاوہ جو ہے ہمارے پاس 100 سے زیادہ امپلائیز یہاں پہ کام کر رہے ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ کمپنی دن دگنی رات چوگنی ترقی کر رہی ہے. عثمان صاحب بہت شکریہ، آپ نے ابھی اپنے کیریئر کے متعلق بتایا. تھوڑا سا ہمیں آپ اپنے فیوچر پلانز کے مطابق بتا دیجئے، اور یہ بھی بتائیے کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کا فیوچر آپ کیا دیکھتے ہیں؟ جی فیوچر پلانز جو ہیں وہ میرے اللہ کا شکر ہے کہ بہت ہی اچھے ہیں. اور اس کے اندر یہ ہے کہ اگر میں مینلی بات کروں تو چونکہ جس وقت میں نے مانا والا یونیورسٹی کو جوائن کیا تھا، میں اسے مانا والا یونیورسٹی ہی کہتا ہوں، تو اس وقت میں ایک بڑا شائع، بڑا کم بولنے والا بچہ تھا. لیکن جب میں نکلا تو بالکل رنگ ڈھنگ ہی بدل چکے تھے، 360 ڈگریز کا چینج آ چکا تھا. تو اس کے بعد میں ایک اسپیکر بن چکا تھا، پریزنٹر بن چکا تھا، اور اس حد تک بن چکا تھا کہ ایگریکلچر یونیورسٹی میں جو بھی پریزنٹیشن ہوتی تھی نارملی کلاس میں سب سے ہائیسٹ نمبر لینے والا وہ میں ہوتا تھا. تو اس کے بعد میں ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے فیلڈ سے اٹیچ ہوا. میں نے ڈفرینٹ ٹریننگز دینی شروع کر دیں، جس میں خاص طور پہ ٹائم مینجمنٹ ہو گئی، ورک مینجمنٹ ہو گئی، اسٹریس مینجمنٹ ہو گئی. اس کے علاوہ جو ہے وہ بہت سارے جو ہے لیڈرشپ کی ٹریننگز ہو گئی. وہ ٹریننگز جو ہے وہ پھر میں نے پورے پاکستان میں کی. مجھے جو ہے وہ KPK تک جانے کا بھی اتفاق ہوا، مجھے لاہور بھی جانے کا اتفاق ہوا، فیصل آباد میں میں نے ڈفرینٹ لیکچرز دیے.
اچھا اس کے بعد جو ہے میں نے اپنی ٹریننگز ڈیزائن کی، اور خاص طور پر جو میری سگنیچر ٹریننگ سیکرٹس آف ہیپی لائف، یہ بہت زیادہ پاپولر ہوئی، بہت جگہ پہ مجھے بلایا گیا، اور اب میرا جو پلان ہے، بلکہ اس کو ہم اسی جنوری 2021 سے شروع کر رہے ہیں کہ میری اپنی ویب سائٹ شروع ہو رہی ہے جس کا نام ہے happinesswithusman.com. آپ سب اس ویب سائٹ کو وزٹ کر سکتے ہیں، اور اس ویب سائٹ کا مطلب ہے کہ لوگوں کو بتانا کہ کیسے وہ ایک ہیپی لائف گزار سکتے ہیں. ہیپی لائف پیسے کے ساتھ نہیں ہے، ہیپی لائف جو ہے وہ بہت بڑے عہدوں کے ساتھ نہیں ہے. ہیپینس کے کچھ سمپل سیکرٹس ہیں جس کو آپ جو ہے وہ پریکٹس کر کے آپ بڑی آسانی کے ساتھ ایک مطمئن اور خوش و خرم زندگی گزار سکتے ہیں. تو میرا فیوچر پلان یہ ہے کہ اس ویب سائٹ کی مدد سے پوری دنیا کے اندر میں کم از کم جو ہے 10 لاکھ لوگوں کو سیکرٹس آف ہیپی لائف سکھاؤں. اور آپ بھی اس ویب سائٹ پر آ کے یہ سیکھ سکتے ہیں، میرے ساتھ پرسنل سیشن کر سکتے ہیں. تو فیوچر پلاننگ تو میں مینلی تو میرا یہ ہے کہ میں اب سوسائٹی کی خدمت جو ہے وہ کرنا چاہتا ہوں، اور اس کو میں اس ویب سائٹ کے تھرو جیسے میں نے بتایا کہ 10 لاکھ لوگوں تک اپنا پیغام پہنچانا چاہتا ہوں. اس وقت بھی تقریباً 1000 لوگوں تک یہ پیغام پہنچ چکا ہے، جو میں نے ڈفرینٹ جو ہے وہ سیشنز میں کنڈکٹ کر چکا ہوں، وہ 1000 کے قریب لوگ اس سے استفادہ اٹھا چکے ہیں. لیکن اس ویب سائٹ کے تھرو بہت جلدی یہ پھیلتے ہوئے انشاءاللہ اگلے چند سالوں میں اگر میری زندگی رہی تو ہم 10 لاکھ کو لوگوں تک یہ پیغام پہنچانا چاہتے ہیں. ماشاءاللہ. اور ٹیکسٹائل کے جو اس وقت گریجویٹس ہیں جو آپ کو دیکھ رہے ہیں یا جو ابھی NTU میں لوگ پڑھ رہے ہیں، تو ان کے ساتھ آپ کیسے، آپ کو وہ لنک آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں اس ویب سائٹ کے ذریعے، یا آپ کا کوئی پرسنل نمبر میں شیئر کر دوں گا، اس سے وہ کر کے تو آپ کو انوائٹ کر کے تو ایک لنک کریٹ کریں. آپ کیا اس کے بارے میں کہتے ہیں؟ جی بالکل. جو ٹیکسٹائل یونیورسٹی میں بھی ویسے میں سیمینارز کر چکا ہوں، جس میں ایک کیریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے اسپننگ سوسائٹی کا سیمینار تھا، وہ کر کے بہت اچھا لگا اور پارٹیسپینٹس کو بھی اچھا لگا تھا. تو میرا جو پرسنل نمبر تو نہیں، خیر ایک نمبر جو اس ویب سائٹ پہ ہے اس کے تھرو جو ہے وہ رابطہ کیا جا سکتا ہے مجھ سے، اس ویب سائٹ کے تھرو کیا جا سکتا ہے. جو بھی ہمارے گریجویٹس ہیں ان کو کسی بھی قسم کی اگر لائف میں دقت پیش آئے تو وہ اس ویب سائٹ کے تھرو یا مجھ سے کانٹیکٹ کر کے ایک سیشن میرے ساتھ کر سکتے ہیں، جس کے اندر وہ بوسٹ ہو جائیں گے، موٹیویٹ ہو جائیں گے. اس کے علاوہ کوئی بہت شائننگ لوگ ہیں تو ان کو ہم اپنی کمپنی میں بھی جگہ دے سکتے ہیں. جیسے میں نے گزارش کی ہے کہ تقریباً 100 سے زیادہ لوگ یہاں پہ کام کر رہے ہیں. اس فیلڈ میں کوئی انٹرسٹڈ لوگ ہیں تو ان کو ہم یہاں پر جو ہے وہ جاب بھی کروا سکتے ہیں، انٹرنشپ بھی کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ان کے اندر چھپی ہوئی صلاحیتیں ہیں ان کو باہر لانے کے لیے، یا کسی کو پتہ نہیں چل رہا کہ مجھے کون سا راستہ اڈاپٹ کرنا چاہیے، کون سی فیلڈ لینی چاہیے، تو اس کے لیے بھی اسپیسیفک کورسز اور اسپیسیفک فارمولاز ہمارے پاس موجود ہیں. کیونکہ میں کئی گلوبل جو انٹرنیشنل ہمارے ایک ٹیچرز کی چین ہوتی ہے، ٹرینرز کی چین ہوتی ہے، ان کے فورمز بنے ہوتے ہیں، ان میں سے کئیوں کا میں ممبر ہوں اور اس کی باقاعدہ میں پیڈ ممبر ہوں. تو اس میں بہت ساری نئی ریسرچ اور چیزیں آتی رہتی ہیں. تو کسی بھی انسان کو جو آگے بڑھنے کے لیے کوئی رکاوٹیں محسوس ہو رہی ہیں، وہ عام طور پر نہیں بلکہ وہ ہمیشہ ہی آپ کی دماغی رکاوٹیں ہوتی ہیں. ان کو آپ نے کیسے عبور کرنا ہے، کیسے اگلے لیول پر جانا ہے، اس کے لیے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. آپ اپنی کیریئر کاؤنسلنگ کے لیے کر سکتے ہیں، اپنے کوئی بھی ادر دین یور میڈیکل ریلیٹڈ پرابلمس. ہماری ویب سائٹ پہ بھی یہ ہے کہ آپ کے کوئی میڈیکل ریلیٹڈ پرابلمس ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی آپ کسی سرٹیفائڈ ڈاکٹر کے پاس ہی جائیں گے. اگر آپ کو دوسرے پرابلمز ہیں، آپ کو کوئی بھی فیل ہو رہی ہے، کوئی بھی لیکنگ، کوئی مینٹل بیریئر، کنفیوژن، 2-3 راستوں میں آپ سے چناؤ نہیں ہو رہا، آپ اپنی زندگی سے خوش اور مطمئن نہیں ہیں، تو آپ ہم سے رابطہ کریں اور آپ کے لیے جو ہے وہ دروازے دن رات کھلے ہیں انشاءاللہ. ٹیکسٹائل انڈسٹری کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ فیوچر بہت برائٹ ہے پاکستان کا. اگر ہم ایکسپورٹس کی بات کریں، ایکسپورٹس بہت تیزی سے پک کر رہی ہیں. خاص طور پہ نیٹ ویئر سیگمنٹ ہمارا بہت اچھا جا رہا ہے، گارمنٹ سیکٹر میں ہم اچھا جا رہے ہیں، ڈینم میں اچھا جا رہے ہیں، اور فیوچر میں اس میں اور زیادہ بہتری کے چانسز ڈیفینیٹلی ہیں، اور پاکستان کے پاس ابھی گروتھ کا کافی روم موجود ہے. اچھا اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو جو ہماری لوکل انڈسٹری ہے ڈومیسٹک، اس میں بھی ہماری کنزمپشنز بہتر ہو رہی ہیں. ہمارے پاس نئے سے نئے برانڈز آ رہے ہیں، ہمارے پاس جو ہے وہ ڈیجیٹل پرنٹنگ کی شکل میں ایک بہت بڑی
मैं समझता हूं कि पावर आ गई है कि पाकिस्तान जो है वो रिएक्टिव डिजिटल प्रिंटिंग करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क बन गया। यानी हमारे पास नंबर ऑफ मशीन्स और प्रोडक्शन दुनिया के सारे मुल्कों से बढ़ गई है रिएक्टिव डिजिटल प्रिंटिंग में। और इसके अंदर बहुत स्कोप है, बहुत ज्यादा। और इसके साथ साथ जाहिर है वीविंग और जो स्पिनिंग है और जो गारमेंट्स है, ये सारा सेक्टर ही जो है इसका आगे बहुत ज्यादा अरूज नजर आ रहा है। इसके अंदर बहुत ज्यादा नए यूनिट्स नजर आ रहे हैं, एग्जिस्टिंग यूनिट्स में एक्सपेंशंस नजर आ रही हैं। और अगर मैं आपको हकीकत बात बताऊं कि जब एक्सपेंशंस नहीं भी थी तब भी आप देखें कि जो काम करने वाला बंदा है वो अपनी जगह बनाता है, वो हमेशा अपनी जगह बनाता है। वो एक जूनियर लेवल पे आता है और वो आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाता है। तो अब तो एक इंडस्ट्री में बूम की कैफियत है। तो आजकल तो आप समझे जगह ही जगह है। हमने तो उन हालात को भी देखा है जब हम कहते थे कि इंडस्ट्री में सैचुरेशन है और 2 महीने बाद बैच का फिर कोई बंदा नहीं मिलता था। पता चलता था जी सारे बंदे एडजस्ट हो गए। जो छोटे यूनिट्स में जाते थे वो भी 1-1.5 माह बाद बड़े यूनिट्स में मूव कर जाते थे। तो आजकल तो बूम है। ये मैं उस वक्त की बात कर रहा हूं जब डिक्लाइन था, जब चीजें स्टक थी, चीजें में कोई ग्रोथ नहीं थी, फैक्ट्रियां बंद हो रही थी। तो ग्रेजुएट्स तो माशाल्लाह उस वक्त भी एक बहुत नायाब थे। और खास तौर पे एनटीयू के ग्रेजुएट को हमेशा इंडस्ट्री प्रेफर करती है। तो आज तो बूम है। अगर हम आज की बात करें तो आज तो आपकी डिमांड है। लेकिन देखें डिमांड जो है वो आपकी है आपकी मेहनत के साथ, कि आप एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, आप मेहनत करते हैं और आप चीजों को सही प्रोफेशनल वे में लेके चलते हैं। अगर आप जाएं एनटीयू से और आपका बिहेवियर से वो चीज एग्जिबिट नहीं होगी तो फिर आपके लिए कोई जगह नहीं है। अगर आपके बिहेवियर से वो चीज एग्जिबिट होगी तो आपके लिए 10-20 फैक्ट्रियों के दरवाजे खुले, आपको लोग वेलकम करने के लिए बैठे हैं और आपकी हाथों हाथ डिमांड है। और यही मेरा मैसेज भी है आपके लिए कि अपने बिहेवियर से आपने वो चीज साबित करनी है कि आप वाकई ही एक रिस्पॉन्सिबल जो है इंस्टीट्यूट से बिलोंग करते हैं और आप जानते हैं कि एक टेक्सटाइल इंजीनियर के कांधे पर जो जिम्मेदारियां होती हैं उससे आपने किस तरह नबर्दजमा होना है। मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं कि आप सब लोग जो इसको पैगाम को देख रहे हैं, आप प्लीज टेक्सटाइलियन टीवी जो यूट्यूब पे चैनल है और फेसबुक पर भी है, इसको लाइक करें, इसको सब्सक्राइब करें। और इस पर आपको बहुत सी प्रोडक्टिव और इंटरेस्टिंग और काम की वीडियोस जो हैं वो फ्यूचर में भी आती रहेंगी, जो कि आप सबके लिए बहुत बेनिफिट होंगी। मैं एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि टेक्सटाइलियन टीवी को लाइक भी करें और इसको सब्सक्राइब भी करें। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं कि आप सब लोग जो इसको पैगाम को देख रहे हैं, आप प्लीज टेक्सटाइलियन टीवी जो यूट्यूब पे चैनल है और फेसबुक पर भी है, इसको लाइक करें, इसको सब्सक्राइब करें। और इस पर आपको बहुत सी प्रोडक्टिव और इंटरेस्टिंग और काम की वीडियोस जो हैं वो फ्यूचर में भी आती रहेंगी, जो कि आप सबके लिए बहुत बेनिफिट होंगी। मैं एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि टेक्सटाइलियन टीवी को लाइक भी करें और इसको सब्सक्राइब भी करें। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।